पाकिस्तान कितनी मुश्किल से फेटफ की वाइट लिस्ट पे आया था। अली अमीन गंडापुर साहब, हालिया जो उनके बयानात हैं और जो उनके जो स्टेटमेंट्स हैं वो पाकिस्तान के खिलाफ यूज हो रही हैं। कौन यूज कर रहा है? वो जी हमारा अजली दुश्मन जो है भारत जो यूज कर रहा है। जी अस्सलाम वालेकुम। और आज हम आपके साथ जो है इंतहाई अहम डेवलपमेंट्स और खबरें लेके आए हैं। और सबसे जो है पाकिस्तान के लिए एक बड़ी अफसोसनाक खबर आ रही है जिसके ऊपर पाकिस्तान को जो है बड़ा फिक्रमंद होना चाहिए, और वो खबर है फेटफ के हवाले से। हाँ जी, फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स के हवाले से। और वो आपको पता है कि पाकिस्तान कितनी मुश्किल से फेटफ की वाइट लिस्ट पे आया था, लेकिन अब अफसोस के साथ मुझे आपको बताना पड़ रहा है कि अभी हमारे एक सूबे के वजीर आला हैं जिनका नाम अली अमीन गंडापुर साहब है, वो एक चीफ एग्जीक्यूटिव हैं, लेकिन हालिया जो उनके बयानात हैं और जो उनके जो स्टेटमेंट्स हैं वो पाकिस्तान के खिलाफ यूज हो रही हैं। और पाकिस्तान के खिलाफ कौन यूज कर रहा है? वो जी हमारा अजली दुश्मन जो है भारत जो यूज कर रहा है। क्योंकि हालिया जो है अली अमीन गंडापुर साहब को जो सियासी शहादत का जो नशा चढ़ा हुआ था, जो उसको जुनून चढ़ा हुआ था सियासी शहीद होने का, तो उसकी वजह से उन्होंने बड़ी धुआंधार प्रेस कॉन्फ्रेंसें की जिसमें उन्होंने पाकिस्तान के सिक्योरिटी इदारों को जो है वो बड़ा तनकीद का निशाना बढ़ाया, बल्कि डायरेक्ट इल्ज़ामात लगाए पाकिस्तान की जो प्राइम इंटेलिजेंस एजेंसीज हैं उनके ऊपर। हाँ जी, वहीं पे ही उन्होंने ये कहा कि ये इंटेलिजेंस एजेंसीज जो इल्ज़ाम लगाया है, ये इंटेलिजेंस एजेंसीज जो है वो इनकी मावनत करती हैं, इनके जो है सहूलतकारी करती हैं। तो ये बड़ा इल्ज़ाम है जिसको अब भारत ने क्या किया है, भारत ने उसको एक डॉक्यूमेंट की शक्ल दी है, भारत ने उसको जो है कंपाइल की है, उसके जो है वो ट्रांसक्रिप्ट्स बनवाए, वो साउंड बाइट्स बनवाए। और ये सारे जो साउंड बाइट्स थे ये पाकिस्तानी मीडिया पे नशर नहीं हुए थे, ये तहरीक इंसाफ के जो सोशल मीडिया अकाउंट्स हैं उनके लोगों के उनसे रिलेटेड वहाँ से ये हुआ था। क्योंकि अली अमीन गंडापुर साहब ने एक नहीं पिछले 4 हफ्तों से उनके ऊपर एक जुनून चढ़ा हुआ है कि उन्होंने जो है वो खुद को जो है एक बहुत ही बड़ा डॉन समझ रहे हैं, और उन्होंने इतने बड़े इल्ज़ामात जो है पाकिस्तानी इदारों के ऊपर लगाए। तो भारत ने अब वो तमाम तर सबूत इकट्ठे करके हुए फेटफ हेडक्वार्टर्स पेरिस में जो है एक पूरी फाइल जमा करवाई है, और उधर उनको जो है दरख्वास्त की है, एप्लीकेशन दी है कि पाकिस्तान को एक मरतबा फिर जो है वो ग्रे लिस्ट में डाला जाए, पाकिस्तान के खिलाफ जो है वो मॉनिटरिंग एंड एवल्यूशन को बढ़ाया जाए, तो पाकिस्तान के ऊपर जो है मजीद सख्तियाँ की जाए। हाँ जी, ये है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। ये सिर्फ ये किस्सा यहीं तक नहीं है, मैं ज़रा आपको माजी में लेते हुए चलता हूँ। क्या आपको याद होगा जी, वज़ीर आज़म इमरान खान साहब जो नाल वज़ीर आज़म भी हुए, उन्होंने क्या किया, उन्होंने जब अपनी कैंपेन की थी तो उन्होंने जो है वो रियासत मदीना का नारा लगाया था और इनकलाब का नारा लगाया था, और कहा था कि पाकिस्तान में जो है वो जो है सब्ज बाग के जो है ख्वाब दिखाए थे, और जो है पाकिस्तान में जो है वो दूध की नदियां बहेंगी, चीज़ें बहेंगी। लेकिन पाकिस्तान में जो भी क्राइसिस आए, जो पाकिस्तान की जो 75-77 साल हिस्ट्री है, जब से 1947 से लेके अभी तक पाकिस्तान जो आज़ाद हुआ है, तो इस टेन्योर में कभी भी पाकिस्तान को इतना नुकसान नहीं हुआ जितना इमरान खान के दौरे हुकूमत में हुआ 2018 से लेकर 2022 तक। वहाँ के कारनामे मैं आपको बताता हुआ चलता हूँ कि सबसे पहले तो इमरान खान साहब आते हैं, पाकिस्तान की हुकूमत संभालते हैं। उन्होंने पाकिस्तान में एक सदीद जो है वो सियासी बहरान शुरू किया, हर किसी के ऊपर झूठे मुकदमात बनाए, चाहे वो नवाज शरीफ हो, चाहे वो जो है आसिफ अली जरदारी हो, चाहे वो मरियम नवाज हो, चाहे वो फरियाल तालपुर हो। यानी कि उन्होंने चादर चार दीवारी का कोई तकद्दुस नहीं किया। तमाम चादर चार दीवारी के तकद्दुस पामाल इमरान खान के दौर में होते हैं। तो एक तो ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की ये बात है। वहीं पे ही मैं आगे आपको चल के आके बताता हूं कि उन्होंने क्या किया कि उस वक्त जो डॉलर था वो डॉलर बहुत ही एक मिनिमम प्राइस पे था, और उस वक्त पाकिस्तान में डॉलर बहुत एक कम रेट पे था, 125 से 130 रुपए के दरमियान ट्रेड होता था डॉलर। लेकिन इमरान खान साहब आते हैं, कहते हैं जी IMF से मुआहदा नहीं करना, IMF से बात नहीं करनी है, मैं कोई भीख नहीं मांगूंगा, मैं जो है चीज़ें नहीं करूंगा। और उन्होंने जो है डायरेक्ट अटैक जो है IMF पे करना शुरू कर दिए। दूसरे इंटरनेशनल जो मॉनेटरी इदारे हैं उसकी वजह से पाकिस्तान की इकोनॉमी जो है डे बाय डे कंट्रोल से निकल गई, और पाकिस्तान की इकोनॉमी कंट्रोल में आने की बात नहीं कर रही थी। ये किस्सा हुआ। फिर आगे चल के एक और बड़ा किस्सा आता है। वो किस्सा है जी उनके जो वजीर हवाबाजी थे गुलाम सरवर खान, 2020 में कोरोना के दिनों में खड़े होकर जो है जब पूरी दुनिया के ऊपर मुश्किल थी तो गुलाम सरवर खान ने पाकिस्तानी पायलट्स के ऊपर एक बम गिरा दिया, और उन्होंने एतराफ़ किया, एक जाली बयान दिया कि पाकिस्तान के जितने भी पायलट्स हैं उनकी डिग्रियां जाली हैं, और वो जाली भर्तियां की गई हैं, सियासी भर्तियां की गई हैं PIA में। और ये सारे इस बयान के बाद पूरी दुनिया, क्योंकि ये कई बयान किसी प्रेस कॉन्फ्रेंस में नहीं था, ये कोई सियासी बयान नहीं था, लेकिन ये बस एक बयान दिया उन्होंने पार्लियामेंट में, जिसको दुनिया ने पूरा सीरियस लिया। क्योंकि सीरियस इसलिए लिया क्योंकि हाउस ऑफ द फ्लोर पे ये बयान दिया गया था। तो उसके बाद जो है गुलाम सरवर खान साहब के इस बयान की वजह से पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस के ऊपर पूरी दुनिया में पाबंदी लग जाती है, यूरोप में पाबंदी लग जाती है, बरतानिया में पाबंदी लग जाती है, अमेरिका में पाबंदी लग जाती है। इसके साथ सिर्फ ये बात नहीं होती है,
آگے چل کے یہ ہوتا ہے کہ جو پاکستان کے جو قابل پائلٹس تھے، جو جینین پائلٹس تھے، جو ابھی بھی ہیں، ان کی اسکروٹنی ہوتی ہے، لیکن دنیا ان کی ڈگریوں کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہوئی۔ اس کا فائدہ کس کو ہوا؟ اس کا فائدہ بھارتی پائلٹس کو ہوا، اس کا فائدہ دوسرے ممالک کے پائلٹس کو ہوا، کیونکہ پاکستانی پائلٹس کو جو ہے دنیا ریکگنائز نہیں کر رہی تھی، کیونکہ یہ بیان دیا تھا فیڈرل منسٹر نے جو ایویشن کے تھے، ہوا بازی کے منسٹر سے۔ بات یہاں پہ نہیں رکتی ہے، پھر آتی ہے جی فیٹف، پاکستان فیٹف میں چلا جاتا ہے تو فیٹف کے لیے کوئی کوششیں نہیں کرتے۔ فیٹف کی گرے لسٹ پہ پاکستان ہوتا ہے، بزنسز ہوتے ہیں، ٹرانزیکشنز ہوتے ہیں، اور الگ الگ قسموں کی جو ہے وہ ایمنیسٹیاں عمران خان اناؤنس کرتے ہیں جی، ریئل اسٹیٹ سیکٹر کو، بلڈرز مافیا کو، ہر کسی کو جو ہے اسی میں ہی جو ہے القادر کا کیس بھی آتا ہے۔ یہاں پہ بھی بات کم نہیں ہوتی ہے، جب دل نہیں بھرتا، جب ان کو نو کانفیڈنشن کا موو آتی ہے، جب ان کو اقتدار سے ہٹایا جاتا ہے ایک جمہوری طریقے سے، تو وہ وہیں پہ بھی باز نہیں آتے۔ بڑی مشکل سے جو ہے وہ پی ڈی ایم کی حکومت آتی ہے، اور آرمی چیف سید جنرل عاصم منیر کی جو ہے سربراہی میں ایک ٹیم بنتی ہے، ایس آئی ایف سی بنتی ہے، اس کے ساتھ جو ہے پاکستانی کے مانیٹری ادارے بنتے ہیں، وہ تمام تر کوششیں کرتے ہیں، اور ان کوششوں کے باوجود جو ہے وہ پاکستان کا جو ہے اس کے نتیجے میں پاکستان کو جو ہے فیٹف کے وائٹ لسٹ پہ لایا جاتا ہے، اور پاکستان میں خوشحالی کا ایک سفر شروع ہوتا ہے، اور وہاں سے جو ہے اکنامک ریفارمز ہوتی ہیں جہاں پہ ایک خوشحالی کی طرف سفر بنتا ہے۔ لیکن یہ بھی آپ سے بتاتے ہوئے چلوں کہ یہ بھی ان سے ہضم نہیں ہوتا ہے، اور پھر آتا ہے مئی 9 2023، پھر وہاں پہ عمران خان کی جو لیڈرز ہیں جن کو اب سزائیں بھی ہوئی ہیں، وہ بھی آگے آپ کو میں بتا رہا ہوں۔ 9 مئی کے کیسز میں 9 مئی کا وہ دنگے فساد کرتے ہیں، پورے پاکستان میں جھلاؤ گھیراؤ کرتے ہیں، ریاستی ادارے ہوں، چاہے وہ ہمارے حساس اداروں کے جو ہے بلڈنگز ہوں، چاہے وہ ہمارے شہیدوں کے مجسمے تھے، ان کو یوں اٹھا کے وہ جشن منا رہے تھے تحریک انصاف کے، اور کھڑے ہو کے گاڑیوں سے اعلان کر رہے تھے کہ کور کمانڈر ہاؤس میں گزرنا ہے، اور وہ پتلونے اٹھا کے جو ہے وہ یوں بڑی شبدہ بازیاں کر رہے تھے۔ یعنی کہ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ یہ پاکستان کی اپنی عوام، اپنی آرمی، اپنی پاک فوج کے ساتھ کر رہی ہے، یعنی کہ یہ کیا پاکستان محب وطن پاکستانی تھے یا بھارتی یا اسرائیلی ایجنٹ تھے؟ یہ 9 مئی کا قصہ ہوتا ہے، تو ان لوگوں کو سمجھ نہیں آئی کہ یہ پاکستان کا کیا، اور اب ان تمام چیزوں سے دل نہیں بھرا، تو اب جو ہے ایک صوبے کے جو ہے چیف ایگزیکٹو وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور صاحب کے بیانات کی وجہ سے اب پاکستان کے اوپر جو ہے ایک بڑی مشکلات کا دن چل رہے ہیں، بڑے مشکل میں پھنسا رہے ہیں، کیونکہ بھارت کوئی بھی ایسا جو ہے وہ موقع نہیں جانے دے گا جو وہاں پہ پاکستان کی رسوائی بدنامی نہ ہو۔ لیکن الحمدللہ اب ہم آپ کو بتاتے ہوئے چلے کہ پاکستان کا ایک بہت ہی بڑا اسٹرانگ بانڈ ہے، اور پاکستان نے جتنے بھی پرومسز کیے تھے فیٹف کو ایک پرومس نہیں، 2 نہیں، 5 نہیں، 3 نہیں، فیٹف کے ساتھ ہم نے 34 معاہدے کیے تھے، 34 ان کی شرائط مانی تھی، اور 34 ایکشن پلانز پہ ہم نے کام کیے تھے۔ الحمدللہ وہ سارے انٹیکٹ ہیں۔ اس وقت ایس آئی ایف سی، فیٹف سیل ان پاکستان فورن منسٹری، پاکستان ایف پی آر، پاکستان اسٹیٹ بینک، اور دیگر جتنے بھی مانیٹری ادارے ہیں وہ بڑے انٹیکٹ ہیں، اور ان کی اسکروٹنی ہے، ان کی ڈاکیومنٹیشن پوری ہے، کوئی بھی ایسی چیز نہیں ہوگی۔ لیکن اس بیان کا جو فائدہ اٹھایا وہ بھارت اٹھا رہا ہے، اور بھارت نے جا کے فیٹف میں پاکستان کے خلاف جو ہے ایک پورا دستاویزاتی ثبوت رکھا ہے، اور اس کا صرف اور صرف جو سرگنا ہے وہ علی امین گنڈاپور صاحب کی جو ہے وہ ایک سیاسی شہید ہونے کی خواہش ہے، اور جو ہے اس کی سیاسی شبدے بازی ہے، اس کے علاوہ کوئی نہیں ہے، یہ پولیٹیکل اسٹنٹ ہے۔ وہیں پہ ہی میں آگے آپ کو بتاتے چلوں کہ جو ہے آج کل جو ہے ایک بڑی اہم فیصلے آئے، اور اہم فیصلے تھے وہ 9 مئی کے حوالے سے۔ 9 مئی کے جو 3 کیسز تھے اے ٹی سی فیصلہ آباد کے حوالے سے، وہاں پہ پاکستان تحریک انصاف کے 196 جو ملزم تھے ان کو جو ہیں وہ سزائیں دی گئیں 10 سال کی، اور ان میں کافی سارے پارلیمنٹیرینز ہیں، سینیٹرز ہیں، ممبر پنجاب اسمبلی ہیں، ممبر خیبر پختونخوا اسمبلی ہیں، اور یہ خبر ہم نے آپ کو 2 ہفتے پہلے دی تھی کہ 40 سے زیادہ پارلیمنٹیرینز جو ہیں وہ نااہل ہوں گے، یہ آن دی ریکارڈ ہے۔ اور اب میں آپ کو آگے بتاؤں کہ اب ہوگا کیا، کیونکہ پاکستان تحریک انصاف کا کام جو ہے صرف اور صرف پاکستان میں ایک انارکی پھیلانا، ایک تحریک چلانا، ایک جو ہے آیا دن جو ہے دنگے فساد کروانا، چاہے وہ 9 مئی ہو، چاہے وہ 24-26 نومبر ہو، اور اب جو عمران خان نے کال دی ہوئی ہے وہ کال دی ہوئی ہے 5 اگست کو۔ لیکن 5 اگست کو کچھ نہیں ہوگا، سارا امن امان ہوگا، کوئی بڑی تحریک نہیں چلے گی۔ لیکن پاکستان تحریک انصاف یہی چاہتی ہے کہ پاکستان میں جو ہے وہ جمہوری سسٹم جو ہے وہ ڈی ریل ہو، عدلیہ کو جو ہے وہ متنازع بنا جائے، عدلیہ کے اوپر کرٹیسزم کیا جائے، اور یہ اب آئے دن پریس کانفرنسز کریں گے، یہ بیٹھ کے جو ہے روز بیٹھ کے دنیا کو یہی کریں گے۔ اور یہ وہ لوگ ہیں، یہی میں بتا دوں، یہ وہ لوگ ہیں، یہ آئی ایم ایف کو خطوط لکھتے رہے پاکستان کے خلاف۔ ہاں جی، یہ پاکستان تحریک انصاف کی بات ہو رہی ہے جو میں پہلے مس کر گیا، یہ یہاں پہ وہ بھی بتا دوں۔ اب یہ ان کا پلان یہ ہے کہ یہ کیا کریں گے، یہ اسمبلی میں مائنورٹی میں چلے جائیں گے۔ اب ان میں جو وہ کہتے تھے کہ ہم پاکستان کی سب سے بڑی جماعت ہیں، جو آزاد کہاں سے جماعت ہوتے ہیں، تو یہ پاکستان کی بڑی جماعتیں، یہ آزاد اراکین تھے، بڑے، یہ بڑا ایک آزاد ٹولہ تھا،
جن کی اب تعداد جو ہے ساری اسمبلیوں میں کم ہوتی جائے گی اور یہ اکثریت کھو جائیں گے. اب ان کی جو ہے وہ جو رفٹ چلے گی، جو ایک کہتے ہیں نا سیاسی جنگ چلے گی، وہ ان کی سیاسی جنگ چلے گی مولانا فضل الرحمان صاحب کے ساتھ اور JUIF کے ساتھ. کیونکہ اب ان کی جو جنگ چلے گی وہ کہیں گے جی کہیں جو ہے لیڈر آف اپوزیشن کا عہدہ جو ہے جمعیت علماء اسلام پاکستان کے حوالے نہ چلا جائے، کہیں مولانا فضل الرحمان صاحب کے پاس نہ چلا جائے. تو اس وجہ سے یہ بڑے بے چین ہیں، ان کو سمجھ نہیں آ رہی. اور یہ اب پورے جو ہے جمہوری سسٹم اور پاکستان جو اس وقت بڑی ترقیاں کر رہا ہے، جس کو امریکہ ریکگنائز کر رہا ہے، جس کو جو ہے پورا ویسٹرن یورپین کنٹریز جو ہے وہ ریکگنائز کر رہے ہیں، پاکستان کے ساتھ سب تجارت کرنا چاہتے ہیں، پاکستان میں سارے انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں. لیکن تحریک انصاف کا یہی ایک جو نعرہ ہے پچھلے 2.5 سالوں سے کہ احتجاج احتجاج احتجاج، یہ جو ہے پاکستان کی ترقی میں بڑی رکاوٹ ہے. لیٹس سی کہ آگے کیا ہوگا اور اس کو حکومت پاکستان، ریاست پاکستان کیسے ڈیل کرے گی. اللہ بہتر کرے گا جی. تھینک یو ویری مچ.